زوال شب کف افسوس مل رہا ہے ابھی، زوال شب کف افسوس مل رہا ہے ابھی، دیار صبح میں سورج نکل رہا ہے ابھی، دیار صبح میں سورج نکل رہا ہے ابھی، بجھا کے آئی ہے کس کو ہوائے تیر ستم، بجھا کے آئی ہے کس کو ہوائے تیر ستم، کہ وہ چراغ تبسم تو جل رہا ہے ابھی۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ تمام ناظرین کرام، خصوصاً مومنین کرام کی خدمت میں آپ کے میزبان سید ندیم حیدر کی جانب سے سلام علیکم، تحفہ یا علی مدد۔ مومنین کرام، آج 9 محرم الحرام ہے اور پروگرام ہے حسین رب کا، حسین سب کا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم نے یکم محرم الحرام سے اپنے پروگرام کا آغاز کیا اور ہمارے پروگرام کا عنوان رہا عزائے حسین کا جواز اور اس کی اہمیت، جسٹیفیکیشن اینڈ دی امپورٹنس آف عزائے حسین۔ کتنا عنوان سے ہم یہ پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر رہے۔ آج 9 محرم کا دن آ گیا اور ہمارے پروگرام کی آج آخری مجلس ہے۔ ہم ہدایت ٹی وی کے اس پلیٹ فارم سے اپنی پوری ٹیم، جس نے ہمارے ساتھ ان مجالس کے اندر کام کیا، ہمارے عالم دین علامہ ذیشان حیدر زیدی صاحب، ہماری ہدایت کی پوری انتظامیہ، اور وہ تمام مومنین اور مومنات کہ جنہوں نے ان مجالس عزا کو برپا کرنے میں ہمارے ساتھ تعاون کیا۔ ہم پروگرام کے آغاز میں ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان شہدائے کربلا کے صدقے میں ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، انہیں صحت و تندرستی عطا فرمائے، اور آپ سے ہم یہ ملتمس ہیں کہ آپ اپنی دعاؤں میں اس چراغ ہدایت، ہدایت ٹی وی کو یاد رکھیے گا۔ آج ہم آخری مجلس میں رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام، جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین، اور اپنے وقت کے امام کی خدمت میں ان کے اجڑے ہوئے کنبے کا پرسہ پیش کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اور ناظرین، ہمارے پروگرام کی یہ روایت ہے کہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز فضائل امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضری دے کر کرتے ہیں۔ تو آج کی حدیث بھی، آج کی جو آپ کی فضیلت ہے، وہ ہم نے آج کے دن کی مناسبت سے چنی۔ روایت میں ہے کہ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اپنے بیٹے امام حسن سے فرمایا، اے حسن، میرے قاتل کی آنکھوں پر پٹی نہ باندھو، اس کو میرے کھانے میں سے کھانا دو، اور جو پانی مجھے دیتے ہو اسے بھی پلاؤ، اگر میں زندہ رہا تو اپنے حق کا فیصلہ خود کروں گا، اور اگر میں چل بسا تو اسے صرف ایک ضربت لگانا، اور اس کو مسئلہ نہ کریں، اس لیے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ نے فرمایا، مسئلہ کرنے سے پرہیز کریں، اگرچہ کاٹنے والا
कुत्ता ही क्यों ना हो। मोमिनीन कराम, ये मेरा वो मौला और आका है कि जो अपने कातिल को अपने खाने में से खाना और अपने पानी से पानी दे रहा है, और आज उस उम्मत ने उसी के बच्चों पर पानी बंद किया हुआ है और वो मासूम बच्चे आज प्यास से बिलख रहे हैं और कोई उनको वहाँ पर पानी देने वाला नहीं है। मोमिनीन कराम, आज की ये जो मजलिस है इसमें हमने जो हमारी हिदायत की फैमिली है उनके मरहूमीन के इसाले सवाब की मजलिस भी शामिल की है, और हमारी फैमिली का एक बहुत ही अहम हिस्सा हैं, हमारे साथ शाना बशाना खड़े रहते हैं, और गुज़िश्ता दो बरस से जब से मैं हिदायत से जुड़ा हूँ ये हमारे साथ हर तरीके से हमारे साथ शामिल हैं और हमसे भरपूर तआवुन फरमा रहे हैं। हाजी मुलाजिम हुसैन साहब न्यूपोर्ट से, ये भी हमारे बहुत ही हरदिल अज़ीज़ अंकल हैं, और इनके साहबजादे हैं इरफान साहब, ये दोनों हमारे साथ बहुत तआवुन करते हैं। आज इनके मरहूमीन के इसाले सवाब की मजलिस जो है वो इस मजलिस में शामिल है। इसके अलावा दुनिया में इस वक्त जहाँ जहाँ भी हिदायत टीवी देखा जा रहा है और जो जो मोमिनीन और मोमिनात देख रहे हैं, हम उन तमाम मोमिनीन और मोमिनात के मरहूमीन को भी इस मजलिस में शामिल कर रहे हैं। तमाम उलमाए कराम, मराजाए उज़्ज़ाम, शहदाए कराम, शहदाए मिल्लत जाफरिया, हमारे हिदायत टीवी के अंदर जितने लोग काम करते हैं उनके जितने मरहूमीन हैं वो, और जो अब ये हम 9 मजालिस थी, हम इसमें कितने लोगों को शामिल कर सकते थे, बहुत सारे मोमिनीन अभी भी ऐसे हैं कि जो इसमें शामिल होना चाहते हैं, तो हम उनके भी मरहूमीन को इसमें शामिल कर रहे हैं। और ख़ुसूसी तौर पर जो आज की ये मजलिस है, इरफान जो मेरा भाई है उसने मुझसे कहा था कि नदीम भाई, शहज़ादा अली असगर की जो मजलिस है मैं ये चाहता हूँ कि मैं उसमें अपने मरहूमीन के लिए दुआ करवाऊँ। तो आज हम परवरदिगार आलम की बारगाह में ये दुआ गो हैं कि मेरे मौला, आज जिनका हम जिक्र करने बैठे हैं इनके सदक़े में, इनके तमाम मरहूमीन के और कायनात में जहाँ जहाँ भी शियान हैदर कर्रार आबाद हैं उनके जुमला मरहूमीन मोमिनीन मोमिनात के दर्जात को बुलंद फरमा, और आज की ये जो मजलिस है इसका सवाब तमाम मरहूम मोमिनीन मोमिनात और बिलखसूस हाजी मुलाजिम हुसैन साहब और मेरा प्यारा भाई इरफान जो है इनके मरहूमीन के जो है इसका सवाब पहुँचे। और मैं नाज़रीन आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आज की शब बड़ी दुआओं की शब है, इबादत की शब है, दुआओं के कबूल होने की शब है। अपने परवरदिगार की बारगाह में जो है वो मौला हुसैन के बताए हुए अमाल को बजा लाने की, मौला हुसैन ने जो आज रात में अमाल किए थे उनको बजा लाने की शब है। आज शब्बेदारी है, गिरिया है, तो मैं आपसे ये मुल्तमिस हूँ कि एक मरतबा सूरह अलहम, 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़िएगा, और जिन मरहूमीन के लिए मैंने आपसे रिक्वेस्ट की है वो उन सबको इसमें शामिल करके एक मरतबा उनके लिए फातिहा पढ़ दीजिएगा। और मोमिनीन कराम, प्रोग्राम हुसैन रब का हुसैन सब का, आज की इस आखिरी मजलिस में मैं खुसूसी तौर पर अपने इंतहाई काबिल एहतराम अल्लामा सैयद ज़ीशान हैदर ज़ैदी साहब का तहे दिल से ममनून व मशकूर हूँ। हमारी पूरी इंतज़ामिया की तरफ से, अल्लामा ग़ुलाम हुसैन अदील साहब की तरफ से और हमारे मेजर जावेद साहब की तरफ, अल्लामा अब्बास हैदर आब्दी साहब की तरफ से, जितने भी हमारे उलमाए कराम हमारे हिदायत टीवी से जुड़े हैं उन सब की जानिब से, हमारे पूरे स्टाफ की जानिब से, तमाम एंकरों की जानिब से मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ क़िबला का कि आप हमारे साथ मुसलसल 9 दिन तक जुड़े रहे और आपने बारगाह मोहम्मद व आले मोहम्मद में जो है मोमिनीन को मुस्तफीद किया। और नाज़रीन कराम, हमारा इन 9 अय्याम का उन्वान रहा अज़ाए हुसैन का जवाज़ और उसकी अहमियत, और मौलाना साहब ने जिस खूबसूरत अंदाज़ में इस मौजू को साथ लेकर चले हैं, और साथ साथ हमने शहादतें और जो हमारे मखसूस अय्याम हैं, जैसे गुज़िश्ता शब जो है वो गाज़ी अबुल फजल अब्बास से मंसूब थी, तो आपने बड़े ख़ूबसूरत अंदाज़ में इस मौजू के साथ उन मसाइब को और फ़ज़ाइल को जो जोड़ कर एक इंतहाई मुदल्लिल गुफ्तगू फरमाई। मौलाना साहब सलाम अलैकुम। मैं आपकी खिदमत में एक सवाल क्योंकि पहले करता हूँ, उसके बाद फिर मजलिस का आगाज़ करते हैं कि आज आखिरी मजलिस है हमारी, सवालात जो मोमिनीन मुझे देते रहे मैं आपसे पूछता रहा,
एक सवाल हमारे भी जहन में आ गया, वो ये है कि मुहर्रम ख़ास तौर पे दुनिया के अंदर, तो अब मुझे पता नहीं रहा इंडिया का और पाकिस्तान का, लेकिन यूके के अंदर मैं देख रहा हूँ कि सिमट कर 10 दिन का हो गया, एक बार। दूसरी बात यह है कि अब लोग इसको एज ए फेस्टिवल ले रहे हैं। आप अभी यहाँ अगर इवन आप यूके की मार्केट्स में भी चले जाएँ तो यहाँ भी बाकायदा मुहर्रम के ड्रेसेस आए हुए हैं, लोग नए लिबास बनाते हैं मुहर्रम से पहले। और आज की जैसे शब है, हम इबादात और इसमें बेतहाशा मुनाजात हैं कि जो हमें पढ़नी चाहिए। और बरेसगीर पाक व हिंद में तो ये है कि अज़ा खाने सजे होते हैं, लोग वहाँ जाते हैं, लेकिन यहाँ ऐसा सिलसिला नहीं है। तो मैं आपसे ये चाहूँगा कि क्योंकि आपने हमारे साथ 8 दिन तक मुस्तकिल गुफ्तगु फरमाई और मोमिनीन आपसे मुस्तफ़ीद हुए, तो मैं ये चाहूँगा कि आप हमें ये बताइए कि ये जो लोगों ने इसको एक एज ए फेस्टिवल लेना शुरू कर दिया है, ये मैं माजरा चाहता हूँ अपने तमाम नाज़रीन से, मेरे पास इसके अलावा कोई लफ्ज़ नहीं है, तो क्या ये सही है या क्या इसकी क्या हमारे साथ इसका मुझे समझ में नहीं आता, कुछ थोड़ा सा बताइएगा प्लीज़। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक्त के एतबार से, हालात के एतबार से, किसी भी एतबार से किसी भी गम को खुशी में तब्दील नहीं किया जा सकता। रही बात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से, दुनिया के गम चंद दिनों के बाद ख़त्म हो जाते हैं, लेकिन यही एक ऐसा गम है, इतना पुरदर्द गम है कि जो 1400 साल से हर साल ताज़ा हो जाता है। तो मुहर्रम 10 दिन तो वो आशूरा जो बिलखसूस होता है, वो तो वही आम है कि जो इमाम अली मुकाम की शहादत तक के थे, लेकिन मेन जो सही देखा जाए मसाइब का सिलसिला तो आशूर के बाद उससे ज़्यादा हुआ ये है। अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ एक दिन के बाद जो अगला दिन आया है, अगले दिन जो मसाइब आए हैं वो पिछले मसाइब से ज़्यादा थे, सख्त है, सख्त तरीन मसाइब। मसलन जो 4 तारीख को गुजरा है 5 को से ज़्यादा है, 6 को जो गुजरा है 7 को से ज़्यादा है, 7 को जो गुजरा है 8 को से ज़्यादा है, जो 10 मुहर्रम को गुजरा है 11 मुहर्रम को से ज़्यादा है, बेशक 11 को जो गुजरा 12 को उस भरे दरबार है, यह सब चीज़ें। तो इन सब चीज़ों में बिलखसूस जो मुहिबान आले मोहम्मद हैं उनको इन अय्याम में ख्याल रखना है कि हमें फेस्टिवल टाइप से नहीं, त्यौहार के हैसियत से नहीं, हमें गम की हैसियत से मनाना है। जो हम मनाते चले आए हैं, मना भी रहे हैं, जो लोग गैर मारफत हैं जिन्हें नहीं पता है, हम जानते हैं बुज़ुर्गों को सबको पता है हमारे यहाँ ये गम गम की तरह ही मनाया जाता है। हमारे मुसलमानों में कुछ ऐसे हैं कि जिनके यहाँ चीज़ पाई जाती है, कि उनका ये कहना है, वो कभी एक सवाल भी करते हैं कि शहादत एक मर्तबे को बढ़ा देने वाली चीज़ है, कि इमाम हुसैन शहीद हो गए, मर्तबा बढ़ गया है, तो इसलिए जो है खुशी मनाना है, इस्लाम बच गया है उसकी। मैं उनसे ये पूछता हूँ कि इमाम हुसैन का मर्तबा कम ही कब था जब बढ़ गया? सुभानअल्लाह, उनका मर्तबा पहले से ही बुलंद था, बेशक। एक गिलास में पानी जब फुल है तो काहे के उसमें पानी भरा जाएगा, उनका मर्तबा पहले से बुलंद था। शहादत की बुनियाद पर उनका मर्तबा नहीं बढ़ा है, इमाम हुसैन ने शहादत का मर्तबा बढ़ाया है। सुभानअल्लाह, शहादत ने इमाम हुसैन का मर्तबा नहीं बढ़ाया, बेशक बेशक बेशक। दीन इस्लाम को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने बचाया है, तो अगर ये सोचा जाए कि इस्लाम बचने की खुशी मनाई जाए, इस्लाम बच गया, इतनी बड़ी इतना बड़ा काम हो गया, उसके लिए एक छोटी सी मिसाल है, तमाम आलम इस्लाम के अलावा दूसरे लोग भी समझ सकते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी दी है वो कुर्बानी पहले मनाना चाहिए, उसको सोचना चाहिए, या उसकी खुशी मनाना चाहिए? उसका सवाल का जवाब सीधा है, किसी के घर में चोर घुसा और घुसने के बाद उसने सामान उठाना चाहा, इत्तफाक ऐसा हुआ सामान तो बच गया, नहीं उठा सका, लेकिन उसका बेटा कत्ल हो गया, तो सुबह में वो साहिब खाना अपने सामान के बचाने के लिए ढोल बजाएगा या अपने बच्चे का गम मनाएगा? तो मुसलमान सोचते हैं कि इस्लाम बच गया है, इसका खुशी मनाना चाहिए, उसका मतलब यही होता है। इस्लाम तो बचा है मगर उसके साथ कुर्बानियाँ कितनी दी गई। और सच्ची बात यह है कि अगर आप ये पूछें कि शहादत मर्तबे को बुलंद करता है, इसलिए शहादत पर रोना कैसा और गिरिया कैसा और तड़पना कैसा, हम शहादत की बुनियाद पे नहीं, हम रोते मजलूमियत की बुनियाद। सुभानअल्लाह, शहीद तो और बहुत सारे हुए हैं, उनके मरातिब बढ़े, लेकिन मजलूमी ऐसी नहीं है। मजलूम जैसे अभी आपने पहली हदीस की इब्तदा में फरमाया कि मौला ने जो है उससे
امام حسن سے، امام حسن سے کہ اس کو جو ہے ایک ہی ضرب لگانا، اس کو جو ہے پانی دینا، کھانا دینا، مسئلہ مت کرنا. اس کا معنی یہ ہے کہ مسئلہ یعنی ناک کان ہاتھ ناک کان کو کاٹنا جیسا، یہ ظلم بھی ہوا پیغمبر کے چچا پہ ہوا، جی بے شک پیغمبر کے چچا پہ ہوا، تو یہ ظلم اتنا بڑا ہے کہ جس کو امام پسند نہیں کرتے، کربلا میں یہ ظلم بھی ہوا. انگوٹھی اتارنے کے لیے چونکہ انگلی موٹی ہو گئی تھی ورم کی وجہ سے تو انگلی کاٹ دیا، امام کا جو ہے وہ پٹکا کھولنے کے لیے ہاتھ کو کاٹ دیا. تو یہ جو مظالم ہوئے ہیں ان مظالم کو یاد کر کے ہم روتے ہیں، اور اس کو اسی طرح سے منانا چاہیے، اسی طرح سے رونا چاہیے. یہ غم کے مہینے یادگار یاد آتی ہے کہ کوئی یہ کوئی تیوہار نہیں آتا کہ محرم کی پہلی تاریخ تیوہار آ گئی یا دس دن میں ختم ہو جائے گا، نہیں، یہ پورے دو مہینے آٹھ دن کا سلسلہ ہے. سبحان اللہ، امام علی مقام کے بعد ان کے بچوں پر کیا گزرا ہے یہ ہر دن. وہ تو یہ بات آپ سمجھیے تاریخ کے حوالے سے سال بھر اہل بیت قید خانے میں رہے ہیں. اگر 9 ربیع الاول کو امام سید سجاد نے روایت کے اعتبار سے اہل بیت کو سوگ بڑھانے کا موقع اور حکم نہ دیا ہوتا تو پورے سال کوئی دن ہی نہیں تھا جس دن ہم خوشی منا سکتے تھے. اس لیے جو ہے اس کو تہوار سمجھ کے نہیں بلکہ اپنے ہی مرحومین کی طرح پیغمبر کے گھر آنے کے لٹ جانے پر غم منانے کی کوشش کرنا چاہیے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. یقیناً میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان سب کو اس سے مکمل جو ہے وہ نالج مل گئی ہوگی کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. تو میں اب قبلہ اس عشرے کی آخری مجلس کے لیے آپ سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آج اس واقعہ کربلا اور مولا حسین کے اجڑے ہوئے گھرانے کے اندر جو سب سے چھوٹا ہو کر بھی سب سے بڑا رہا، میری مراد شہزادہ علی اصغر علیہ السلام سے ہے، تو آج آپ بسم اللہ کیجیے. وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا ونعم النصیر، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین اللیم الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت علی ابن ابی طالب. اللہم صل علی محمد و علی امیر المومنین و اولادہ المعصومین، والصلاۃ والسلام علی نبی الامی القرشی الہاشمی سیدنا و نبینا مولانا بالقاسم. اللهم صل على محمد وآله اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم مجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق في كتابه المبين، بسم الله الرحمن الرحيم، لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم وكان الله سميعا عليما. صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. عزیزان گرامی، آزاداران مظلوم کربلا، دھیرے دھیرے ایام عزا تیزی کے ساتھ گزرے اور آج شب عاشور 9 محرم ہو گئی. جناب امام علی مقام کربلا کے میدان میں تشریف لے آئے. جو میں نے آئے کریمہ آپ کی خدمت میں عرض کی اس میں اللہ نے یہ اجازت دی ہے کہ مظلوم ظالم کے خلاف آواز بلند کر سکتا ہے. صریحاً برا بھلا کہنا کسی کے لیے اللہ پسند نہیں کرتا. اعلانیہ طور پر اگر کوئی ہے تو جناب امام صلی اللہ علیہ وسلم کے قاتل کے خلاف یا کوئی بھی مظلوم، اور موضوع تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ جس موضوع کے تحت ہم نے گفتگو کی تھی، عزائے حسین کا جواز اور اس کی اہمیت، مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ بات پتہ چل گئی ہوگی کہ حسین علیہ السلام کے جواز میں تمام تر جو ہے احادیث، روایات، آیات انبیاء علیہم السلام کی اور حضور ختم مرتبت کی سیرت موجود ہے.
سب سے بڑا ان کی والدہ گرامی کا ہر مجلس میں پہنچنا روایات کے مطابق کہ جناب سید زہرا مجلس میں پہلے سے تشریف لاتی ہیں، معصومین کا یہ کہنا کہ ہر مجلس میں ہم پہنچتے ہیں، انبیاء کا، مرسلین کا، فرشتوں کا، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس کے بڑے فوائد ہیں جو دنیا اور آخرت میں کام آنے والے ہیں، دنیا میں بھی اس کے فائدے ہیں، آخرت میں بھی اس کے فائدے ہیں۔ میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ یہ جو ہوا تھا کربلا کے میدان میں، اس کی وجہ یہی تھی کہ امام علی مقام نے اس غلط کو صحیح نہیں کہا تھا جو اسلام کی نظر میں غلط ہے۔ یزید چاہ رہا تھا کہ جو وہ کہہ رہا ہے، کر رہا ہے، وہی اسلام ہے، اس کو بتا دے۔ امام حسین نے فرمایا کہ اسلام اور ہے اور یہ حکومت والا اسلام اور ہے، اور انہوں نے اس کو منع کر دیا۔ اور جب کربلا میں آپ پوچھیں گے کسی سے کہ آپ کیوں آئے ہیں امام حسین کو قتل کرنے کے لیے، کیا امام حسین سے کی معرفت نہیں ہے، کیا جانتے نہیں کہ یہ کون ہے، یہ کیا شخصیت ہے، یہ کس چیز کے، کس کا نواسا ہے، کس کا بیٹا ہے، کس کی اولاد ہے، کون ہے، ان کا مرتبہ کیا، سب کو پتہ ہے۔ امت پیغمبر اسلام میں وہاں کربلا میں قاتلین کی لسٹ میں اصحاب کی اولاد بھی تھے جو مکے سے تعلق رکھنے والے تھے، یزید خود مکی تھا، شیمر، عمر سعد، یہ سب مکے سے تعلق رکھنے والے تھے، اور اس کے علاوہ کئی سارے جو ہے لوگ تھے جو صحابیوں کے اولاد، سب جانتے تھے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، امام علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام کا مرتبہ کیا ہے، جس کو پیغمبر نے کاندھے پر بٹھایا، جس کو نبی نے اگر پشت پہ آ گئے تو سجدے کو طول دے دیا، اتنا طول دیا، اتنا طول دیا کہ 72 مرتبہ سبحان ربی العلیٰ بحمدہ کی تکرار فرمائی، اور یہ اپنی مرضی سے نہیں کیا، بحکم خدا جبرائیل نے کہا کہ اٹھیے گا نہیں سجدے سے جب تک کہ حسین خود آپ کی پشت سے اتر نہ جائیں۔ یہ جملہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ کی نظر میں حسین کا مرتبہ کیا ہے۔ حسین بچپن میں کھیلتے ہوئے نہیں بیٹھ گئے تھے، یہ پورے مجمع کو بتانا بتایا جا رہا تھا کہ یہ نماز سے حسین کا، اور حسین سے نماز کا، اور خدا سے نماز کا، اور رسول سے رسالت سے نماز کا رشتہ کیا ہے، حسین کا رشتہ کیا ہے۔ 72 بار جناب پیغمبر اسلام نے تکرار فرمائی۔ اب آپ بتائیں اگر کوئی پیشماؤ نماز پڑھاتے پڑھاتے 3 بار، زیادہ سے زیادہ 4th بار، 5th بار اگر 2-4 بار تکرار کرے سجدے میں، تو لوگ گھبرا جائیں گے، ہوا کیا ہے، تو لا محالہ پیچھے والے اٹھ کے دیکھیں گے، اور چونکہ وہاں مدینے میں ایسے نمازی بھی تھے کہ جو رکوع میں پیچھے دیکھا کرتے تھے، اب کیوں دیکھتے تھے یہ تو میں بعد میں بتا دوں گا، آپ کو ابھی نہیں بتا سکتا، لیکن انہوں نے اٹھ کے دیکھا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام امام پیغمبر کی پشت پہ ہیں۔ 72 بار نبی نے تکرار کی خدا کے حکم سے رکے کہ رسالت سجدے میں رکی ہے، پھر اس کے بعد حسین اترے۔ جی چاہتا ہے عرض کروں، حسین ابن علی نے اپنے نانا کو دیکھ کے کہا، آواز دی، برائے دین الہی میں پورا گھر دوں گا، تمہارا قرض ہے نانا ادا میں کر دوں گا، سبحانہ ربی العلیٰ کہا 72 بار، ہر ایک ذکر کے بدلے میں ایک سر دوں گا۔ سبحان اللہ، یہ امام صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ بتانے کے لیے۔ کیا یہ نہیں جانتے جو صحابی موجود تھے کربلا میں؟ سب جانتے تھے، وہ اگر جو نہیں جانتے تھے ان کے لیے امام نے آخری خطبہ بھی دے دیا، اور اس خطبے میں اپنا تعارف بھی کرا دیا، جو پہچانتے پہچانتے، جو نہیں پہچانتے وہ پہچانے کہ میں نبی کا نواسا ہوں، میں زہرا کا بیٹا ہوں، میں علی مرتضیٰ کا بیٹا ہوں، میں حسن مشتبہ کا بھائی ہوں، میں سردار جوان جنت ہوں، مجھے پیغمبر اسلام نے اس طرح گود میں کھلایا، نبی نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، نبی نے فرمایا کہ یہ ہم جوان جنت کے سردار ہیں، ہماری محبت من احب اللہ من احب الحسینہ، جو حسین سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے، یہ سب کچھ پیغمبر اسلام کے نواسے نے اپنے تعارف میں آخری خطبے میں بیان کیا۔ اب کوئی حجت نہیں رہ گئی کہ کوئی کہے کہ ہمیں پہچانا ہی نہیں تھا، اب ان کو پتا تھا کہ امام حسین کون ہے، تو پوچھئے ان سے کیوں قتل کر رہے ہیں، تو وہ جملہ تاریخ کا بتاتا ہے، سب نے بیک وقت ایک ہی جواب دیا، بغزن لابیک، یہ تمہارے باپ کے بغض کی بنیاد پر تمہیں مارا جا رہا ہے، یعنی باپ کی دشمنی بیٹے سے نکالی گئی۔ یہ کام تو شیطان کا ہے، یہ کام انسان کا نہیں، امت محمدیہ کا نہیں ہے۔ شیطان نے کیا کہا تھا، آدم تمہارے سجدے نہ کرنے میں نکالا گیا تو صحیح آدم کی ذریت کو برباد کر دوں گا،
ارے آدم سے جھگڑا ہے آدم سے نمٹ لے گا، نہیں آدم کی ذریت کو برباد کر دوں گا، یہ شیطنت ہے کہ اگر باپ سے نہ مسئلہ حل کر پائیں تو اس کی ذریت کو ستائیں۔ آپ اندازہ لگائیں امام حسین علیہ السلام سے دشمنی کی وجہ، قتل امام حسین علیہ السلام کی وجہ جو ہے وہ یہی بتائی گئی کہ وہ بغضاً لأبیک، تمہارے باپ سے دشمنی۔ صلوات بھیجے محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، تمہارے باپ سے دشمنی۔ اچھا اب بتائیں باپ نے کیا کیا تھا؟ کسی کا حق چھینا تھا؟ جو علی مرتضیٰ سے دشمنی ہے کسی کا حق چھینا تھا؟ علی مرتضیٰ نے کسی کو ستایا تھا، کسی پر ظلم کیا تھا؟ بلکہ علی مرتضیٰ کے لیے بھی یہ کہا گیا ہے کہ جب ان کو قتل کیا گیا تو مولا متقیان دوسرے ہوتے کہ ان کو قتل کیا گیا، بھائی اس نے یہ ظلم کیا تھا، دشمنی میں مارا گیا، اس نے یہ کیا تھا، اس نے یہ کیا تھا۔ مولا متقیان کے قتل کی وجہ یہ بتائی گئی، لشدت عدلے، علی کو عدالت کی شدت کی بنیاد پر قتل کیا گیا۔ علی عدالت تو شدید تھے، علی عدالت سے کام لیتے تھے، تو علی مرتضیٰ کی بھی کوئی دشمنی نہیں تھی۔ ایک دشمنی کی وجہ دو تین تھی، ایک وجہ تھی حکومت اور لالچ دنیا کا، یہ بغض علی کا بنیاد بنی، اور جو سب سے بڑی وجہ پیغمبر نے بتائی، یا علی تمہاری محبت وہی رکھے گا جو حلال زیادہ ہوگا۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، تمہاری محبت اس دل میں نہیں آئے گی کہ جو حلال زیادہ نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، بے شک یہ پیغمبر نے بتایا ہے۔ اب اس کی کئی قسمیں ہیں، اس کے کئی طریقے ہیں۔ حلال زیادہ سے مراد ہے کہ وہ حلال زیادہ ہوگا اگر پاکیزگی میں اس کی ماں پاکیزہ طریقے سے اس کا نطفہ اور جو ہے قرار پایا ہوگا، وہ تم سے محبت کرے گا، اس لیے کہ تمہاری طہارت کا اعلان خداوند کریم نے کر دیا ہے۔ تو اب یہ جو دشمنی علی کی وجہ ہے وہ یہی ہے، تو اب اس میں میں اور آپ کیا کریں؟ اس میں مسئلہ یہ ہے کہ میں وہی تو کہتا ہوں، میں فضیلتیں دیکھ کر لوگوں کو تکلیف ہوئی، فضیلتیں دیکھ کر لوگ پریشان ہو گئے۔ پیغمبر اسلام نے مولا متقیان کی محبت اور ولایت کے سلسلے میں ان کے چاہنے والوں کو بشارت دی ہے، سبحان اللہ۔ نبی فرماتے ہیں، اے علی تمہارے چاہنے والوں کو اللہ نے 10 بشارتیں دی ہیں، 10 انعام دیے ہیں۔ اولہا طیب مولدہم، سب سے پہلی جو پہچان ہے تمہارے چاہنے والے کی، سب سے پہلی جو اللہ کی طرف سے پہلا انعام ہے تمہارے چاہنے والا کا، علی، یہ ہے کہ وہ پاکیزہ ولادت سے پیدا ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، پہلا انعام یہ ہے کہ اس کی ولادت طیب الولادت ہوتا ہے وہ۔ دوسرا وثانیہ حسن و ایمانہم، ان کے ایمان مستحسن ہوتے ہیں، مومن ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ وہ پاکیزہ پیدا ہوتے ہیں، دوسرے ان کے ایمان محبت ایمان جو ہے مستحسن ہوتے ہیں، تیسرا حب اللہ لہم، اللہ ان سے محبت کرتا ہے۔ اے علی جو تم سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ چوتھا یہ ہے کہ علی جو تم سے محبت کرتا ہے اس کی قبر بڑی ہو جاتی ہے، فصیح، اس کی قبر جو ہے کئی گنا بڑی ہو جاتی ہے، اس کی قبر وسیع ہو جاتی ہے۔ ہم نے تو یہ سنا ہے، روایت میں دیکھا بھی ہے کہ اگر کوئی علی کا چاہنے والا جب دنیا سے جاتا ہے تو اس کی قبر جو دکھتی ہے نا اچھے بھائی تین، وہ جنت کا نمونہ اس قدر بن جاتی ہے علی کی محبت کی بنیاد پر کہ اگر وہ ایک وقت بیک وقت تمام جنات اور انسان کو اپنے یہاں دعوت دے تو ایک وقت میں اس کے قبر میں آ سکتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، آپ کو لگتا ہوگا قبر چھوٹی سی، کیا کہنے، کیا تو پیغمبر فرماتے ہیں کہ ان کو اللہ چوتھا انعام دیتا یہ ہے کہ الفصحتو فی قبورہم والخامستو نورہم یسعا بین ایدیہم، جو پانچویں ان کی فضیلت یہ ہوتی ہے کہ ان کے آگے آگے اللہ کی طرف سے انعام ہوتا ہے کہ نور ان کے آگے آگے چلتا ہے۔ کیوں نہ چلے؟ اس لیے کہ نورانی گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا تعلق نورانی گھرانے سے، نور ان کے آگے آگے چلتا ہے۔ چھٹا انعام ان کو یہ ہوتا ہے، پروردگار عالم انہیں عنایت فرماتا ہے کہ نزع الفقر فقر من بین ایدیہم وغنا قلوبہم، ان کے پاس سے اللہ ان کی آنکھوں سے فقیری دور کر دیتا ہے، ان کے دلوں کو اللہ غنی بنا دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ساتواں انعام یہ ہوتا ہے المقت من اللہ لعادائہم، پروردگار عالم انہیں جو ہے خدا
ان کے دشمنوں سے بھی، نہ یہ کہ علی کے دشمنوں سے بھی، جو علی کے چاہنے والے ان کے دشمنوں سے بھی اللہ نفرت کرتا ہے۔ آٹھواں انعام یہ ہوتا ہے، علم من البرس والجزام، کو جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں، کوڑ یا خطرناک ترین بیماریاں ہوتی ہیں، متعدد بیماریوں سے اللہ علی کی محبت کی وجہ سے علی کے چاہنے والے کو محفوظ رکھتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نواں انعام یہ ہوتا ہے، الخطاۃ الذنوب والسیئات عنہم، پروردگار عالم ان کے گناہ بخشے گئے ہوتے ہیں، جب وہ دنیا سے جاتے ہیں تو ان کے گناہ بخشے گئے ہوتے ہیں۔ دسواں انعام یہ ہوتا ہے کہ وہ میرے ساتھ، والعاشرہم ہم معی فی الجنت و نعمہم، وہ ہمارے ساتھ جنت میں رہیں گے، ہم ان کے ساتھ جنت میں رہیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان، مسئلہ یہی ہے کہ نا جنت میں چلے جانا کمال نہیں ہے، جنت میں کمال ہے کس کے پڑوس میں جائیں گے۔ واہ واہ، چھوپڑ پٹی میں جائیں گے، پوش ایریے میں جائیں گے، مہنگے ایریے میں جائیں گے، کس ایریے میں جائیں گے؟ اگر کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر میں جائے تو وہ زیادہ اہم ہے۔ تو یہ انعام ہے، تو کربلا کے میدان میں یہ علی مرتضیٰ کی فضیلتوں کو دیکھ کر، ان سے بغض کی بنیاد پر مولا امام حسین علیہ السلام کا پانی بند کیا۔ اچھا، یہ بھی کبھی کبھی یہ سوال ہوتا ہے کہ اللہ جب اتنا چاہتا تھا حسین کو، رسول جب اتنا چاہتے تھے حسین کو، علی مرتضیٰ جب اتنا چاہتے سب کی مشکل کشائی کرتے تھے، تو اللہ کیوں نہیں آیا بچانے کے لیے؟ کیوں نہیں بچایا حسین کو؟ رسول نے کیوں نہیں بچایا حسین کو؟ علی مرتضیٰ نے کیوں نہیں بچایا حسین کو؟ مشکل کشائی کیوں نہیں کی مشکل کشا نے؟ تو اس کا سیدھا جواب ہے کہ اگر حسین مشکل میں ہوتے تو علی مشکل کشائی کرتے، حسین تو امتحان کی گھڑی میں تھے، مشکل میں نہیں تھے امام حسین، ورنہ امام حسین اشارہ کرتے بھلا کیا مجال ہے کہ دریا کو اس کے کنارے روک لیتے؟ حسین اگر اشارہ کرتے تو کیا مجال ہے کہ زمین اپنے اندر پانی کے خزانہ روکے رہتی، نکل کے باہر آتی؟ بعض روایتوں میں ہے کہ امام نے باقاعدہ اشارے سے چشمہ جاری کیا، امتحان کی منزل میں تھے۔ امام دکھانا چاہتے تھے کہ تم کتنا ظلم کر سکتے ہو اور ہم کتنا صبر کر سکتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور امام علی مقام نے دکھایا، چھوٹے چھوٹے بچے، جوان جوان، بوڑھے، سب کی قربانیاں دیں۔ آخر میں امام علی مقام نے یہاں تک، ابھی تاریخ اس کو بھلا نہیں سکتی ہے، امام علی مقام کی شہداء کی لسٹ مکمل ہو گئی تھی، سب شہید ہو گئے، آخر میں امام حسین سب سے چھوٹی قربانی لے کے پہنچے، 6 مہینے کے بچے علی اصغر کی۔ یہ بچے کو لے جانے کی ضرورت کیا؟ اس کی دو وجہیں تھیں۔ پہلی وجہ یہ تھی کہ امام حسین بتانا یہ چاہتے تھے کہ یہ لوگ نہ صرف یہ کہ شریعت کے دشمن ہیں بلکہ یہ لوگ انسانیت کے بھی دشمن ہیں۔ اس لیے کہ اگر کوئی کسی کے دروازے پہ چھوٹے بچے کو لے کے پہنچ جائے اور کہے یہ پیاسا ہے پانی دے دو، تو کون ہے جو منع کرے گا؟ یہ انسانیت کا دشمن۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ شاید حسین نے سوچا ہو کہ میرے بعد ماؤں کے، بہنوں کے، جو ہماری بہنیں ہیں، جو ہماری گھر کی عورتیں ہیں، ان کے ہاتھ پسے گردن بندھے ہوئے ہوں گے اور علی اصغر گود میں کیسے رکیں گے؟ شاید امام علی مقام نے پہلے سے اپنے پاس لے جانے کا انتظام کیا۔ عزیزو، شب عاشور قریب ہے اور یہ ہم آپ کے خدمت میں آج 9 محرم کے حاضر ہیں۔ جی چاہتا ہے میں عرض کروں، جب حسین ابن علی نے ساری قربانیاں پیش کی تو یہ اس کا سلسلہ کیا ہے؟ شب عاشور جو گزر رہی تھی کربلا کے میدان میں، امام علی مقام نے خطبہ دیا، خطبہ دینے کے بعد حسین اپنے ساتھیوں کو اپنے خیمے میں چھوڑ کر کچھ دیر کے لیے باہر نکلے، اور نکلنے کے بعد امام علی مقام جب باہر نکلے ہیں تو راوی یہ کہتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے خیموں کا جائزہ لیا۔ یہی شب عاشور تھی جس کی مہلت جناب ابو الفضل عباس کے ذریعے سے منگوائی تھی کہ جناب عباس کہتے تھے مجھے آقا اجازت دیجئے، یہ لشکر جو آ رہا ہے اس کو ابھی ختم کر دیں گے۔ حسین نے کہا نہیں عباس، لڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ بلایا، بلانے کے بعد کہا آپ مجھے بتائیں، میں تو لاکھوں سلام کرتا ہوں ابو الفضل عباس پہ، اس کی وفاداری پہ، کہ کیسے انہوں نے اس کو ضبط کیا؟ جن کی تمنا تھی کہ مجھے کربلا کے لیے مانگا گیا، کربلا آئے گی تو ہم لڑیں گے، جوش تھا، لیکن حسین نے بلایا کہ عباس لڑنا نہیں، یہ تانے جو دے رہے ہیں ان کے مقابل میں تلوار نہیں چلانا ہے۔ کہا کیا کرنا ہے؟ کہ ان سے جا کے کہو کہ ایک رات کی مہلت میرا آقا چاہتا ہے، ایک رات کی مہلت مجھے دے دو۔ اب آپ بتائیے، حضرت ابو الفضل عباس کے لیے یہ مرحلہ سب سے زیادہ سخت تھا۔ تو ایک مرتبہ جناب عباس نے سر کو جھکا لیا اور چل دیے، جیسے ہی چلے تو امام نے زہرقین اور سعید سے کہا ذرا ساتھ میں چلے جاؤ، میرا بھائی ہے،
چلال نہ آ جائے، تم ذرا سنبھالے رہنا، ایک طرف زہرقین ہیں ایک طرف سعید ہیں، یا بعض روایتوں کے حوالے سے جناب ابن مظاہر ہیں، اور ایک بیچ میں جناب ابوالفضل عباس جا رہے ہیں اس لشکر کے پاس جا رہے ہیں جس نے حملہ کر دیا ہے، اور اس کو روکنے کے لیے شام کا وقت ہے، شب عاشور کا قریب. امام علی مقام کے کہنے پر امام سید سجاد جب جناب امام حسین علیہ السلام کے کہنے پر حضرت ابوالفضل عباس جب چلے ہیں تو خیمے کے پیچھے سے جب گزرے ہیں تو زہرقین نے سعید سے کہا کہ پتہ ہے سعید حضرت ابوالفضل عباس کو علی نے کیوں مانگا تھا؟ تو ابھی اس سے پہلے کہ وہ جواب دے تو مولا عباس نے ایک انگڑائی لی، اس قدر انگڑائی لی کہ رکابے گھوڑے کی ٹوٹ گئی، اور کہنے لگے کہ زہیر علی کے لال کو جوش دلاتے ہو، میرے مولا سے اجازت دلا کے دکھاؤ، ابھی کربلا میں کشتوں پر پشتے لگا دوں، لمحوں میں کربلا کی جنگ ختم کر دوں، یہ کیا ہے لوگ ہمارے سامنے، یہ روباہ ہیں، اور میں شیر غضبناک کا بیٹا ہوں، میں اسد اللہ کا لاڈلا ہوں، لیکن میں حکم امام سے مجبور ہوں. گئے، جانے کے بعد اجازت طلب کی کہ مجھے جو ہے ایک رات کی مہلت میرا آقا کہتا ہے. تو سامنے جو آئے تھے ان میں سے کچھ لوگ کہہ رہے تھے دے دیا جائے، کچھ لوگ کہہ رہے تھے نہ دیا جائے. ادھر جناب فضل عباس کو جلال آ رہا تھا مگر حکم امام نے روکا ہوا تھا. اس کے بعد طے پایا کہ چلو ٹھیک، ایک رات کی مہلت ہے، صبح جنگ ہوگی. آ کے مولا عباس سر جھکائے، سیدے جناب امام حسین کی خدمت میں آئے، اور آنے کے بعد کہنے لگے کہ آقا ایک رات کی مہلت مل گئی ہے. اتنا کہنے کے بعد اپنے خیمے کی طرف چلے گئے. اب مجھے نہیں پتا کس طرح سے بوجھل قدموں سے اپنے خیمے کی طرف گئے ہوں گے، اور نجف کرو کلیا آواز دی، بابا مجھے معاف کرنا، آپ نے میرے لیے تمنا کی تھی کہ میں کربلا میں کام آؤں، لیکن میرا آقا میری خدمت لینے کو تیار ہی نہیں ہے. بتاؤ، مجھے بھیجا گیا ہے ایک رات کی مہلت لانے کے لیے ان سے کہ جو تیر چلا چکے ہیں خیمے حسینی کی طرف. امام نے اصحاب کو اپنی جگہ پر بٹھایا، سارے اصحاب اپنے خیمے میں تلاوت کلام پاک ذکر الہی میں مشغول ہیں. حسین کچھ دیر کے بعد اپنے خیمے سے نکلے، خیموں کا جائزہ لے رہے ہیں. ایک خیمے میں جا کے دیکھا جناب قاسم سامنے بیٹھے ہوئے تلوار پر سیکل کر رہے ہیں. جناب ام فروا سمجھا رہے ہیں، میرے لال صبح سب سے پہلے تمہیں جانا ہے. جناب قاسم ہمک ہمک کے کہہ رہے ہیں مجھے اجازت دلائیے گا، میں ضرور جاؤں گا. امام روئے، دوسرے خیمے میں پہنچے، کیا دیکھا؟ جناب علی اکبر ہیں، ام لیلہ کے زانوں پہ سر رکھے ہوئے ہیں، ماں اپنے بچے کے بالوں میں انگلیاں ڈال کے سلجھا رہی ہے. علی اکبر جو ہے تھوڑی دیر کے بعد پہلو بدل کے کہتے ہیں، ماں بڑی دیر ہو گئی آپ نے پہلو بھی نہیں بدلا. جناب ام لیلہ کہتی، میرے لال یہ آخری شب ہے، تیرا چہرہ دیکھ لوں، اس کے بعد شاید تجھے دیکھنا نصیب نہ ہو. امام روئے، آگے بڑھ گئے. ایک مرتبہ جا کے کیا دیکھتے ہیں، جناب ام رباب ہے جو جھولے سے لپٹی ہوئی جھولے کو جھولا رہی ہیں، گہوارا جھولا رہی ہے، کہہ رہی ہے کاش میرے لال تو کربلا میں جانے کے لائق ہوتا تو میں بھی اپنی قربانی حسین پر پیش کرتی. حسین وہاں پر بھی روئے. آگے بڑھ گئے، ایک مرتبہ آگے بڑھ کے کیا دیکھتے ہیں، جناب ام کلثوم ہیں، سر جھکائے ہوئے رو رہی ہیں. جناب فضل عباس پیچھے سے سمجھا رہے ہیں، اے بہن شہزادی کیوں رو رہی ہو؟ جناب ام کلثوم کہہ رہی ہیں، عباس تمہیں پتہ ہے کل قربانیوں کا دن ہے، ساری بیویاں اپنی اپنی قربانی پیش کریں گی، لیکن میرے پاس کوئی اولاد نہیں، میں قربانی اپنے بھائی پہ کیا پیش کروں گی، میرے پاس کوئی قربانی نہیں ہے. تو جناب الفضل عباس کہتے ہیں کہ شہزادی آپ گھبرائیے نہیں، آپ کی طرف سے میں قربان ہو جاؤں گا، یہ غلام آپ کی طرف سے قربان ہو جائے گا. حسین روئے اور آگے بڑھے. ایک مرتبہ حسین زینب کے خیمے میں گئے، دیکھا جناب زینب کے خیمے میں انہوں محمد ایک طرف بیٹھے ہوئے سر جھکائے ہوئے، زینب زار و قطار رو رہی ہے. گریائے شہزادی کو سن کے حسین بے چین ہو گئے. آگے بڑھے اور آنے بڑھنے کے بعد کہتے ہیں، بہن رونے کا سبب کیا ہے؟ ابھی تو میں تمہارا بھائی زندہ ہے، ابھی تو عباس زندہ ہے، ابھی تو علی اکبر زندہ ہے، ابھی تو میں زندہ ہوں. ایک مرتبہ جناب زینب نے کہا، بھیا آپ رونے کا سبب کیا پوچھتے ہیں؟ یوں تو جب سے یہاں خیمہ لگا ہے کسی بیوی کے رونے کی آواز آتی ہے، لیکن آئے بھیا آج اس بیوی کے رونے میں اضافہ ہے جو بیٹھ کر کے رو رہی ہے. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز دی، زینب تم نے نہ پہچانا، یہ کوئی اور نہیں میری ماں فاطمہ ہے جو کربلا مجھ سے پہلے پہنچ گئی.
اجرکم علی اللہ، خدا کوئی غم نہ دے، غم نہ دے غم آل محمد کے سوا. میں یہاں ایک جملہ کہوں گا، بچے جو اگلے برس ہم ہیں اور یہ غم پھر ہے، جو چل بسے تو پھر اپنا سلام آخر ہے. امام علی مقام نے سمجھایا کہ میری ماں آ گئی ہے، بیٹھے گفتگو ہو رہی ہے، امام کے صحابی امام کے ساتھ ساتھ ہیں، نافع بن ہلال، امام کو جاتے ہوئے دیکھا تو پیچھے پیچھے چلے آئے، میرے خیمہ پر رک گئے ہیں. زینب نے اپنے بھائی سے پوچھا، بھیا میں نے سنا ہے بابا کے ساتھیوں نے دغا کی ہے، نانا کے ساتھیوں نے دغا کی ہے، بھائی کے ساتھیوں نے دغا کی ہے، آپ نے اپنے ساتھیوں کو بھی لیا ہے، آزما بھی لیا ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کل جب جنگ ہونے لگے تو چھوڑ کے چلے جائے. ابھی جناب زینب یہ کہی رہی تھی تو ہلال بن نافع دوڑتے ہوئے ساتھیوں میں گئے اور کہنے لگے، انصار حسینی تم خیمے میں بیٹھے ہو، وہاں شہزادی زینب علی کی بیٹی کو ہماری وفاداری پر یقین نہیں ہے. روایت کہتی ہے ساتھی خیمے سے نکلے، اپنی اپنی نیاموں کو توڑ کے پھینک دیا، تلواریں لیے ہوئے در خیمے زینب پر بیٹھ گئے، اپنی گردنوں پر تلوار رکھ لی، شہزادی اگر اجازت ہو تو میں اپنے ہاتھ سے اپنی گردن کو کاٹ کے آپ کے قدموں میں ڈال دوں، بھلا ہم حسین کو چھوڑ کے کہاں جائیں گے. حسین نے کہا، دیکھو زینب، میں نے اپنے ساتھیوں کو بہت پہلے پہچان لیا تھا اور اس کے بعد مدینے کا رخ کیا، نانا جیسے ساتھی مجھے ملے ایسے ساتھی نہ آپ کو ملے، نہ میرے بھائی کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے، اور دیکھو جس طرح کی قربانی ہمارے ساتھی دینے والے ہیں. حسین نے زینب کو بہت سمجھایا اور سمجھانے کے بعد امام خیمہ زینب سے نکلے اور مقتل کی طرف چلے. کچھ دور چلے تھے کہ امام نے آہٹ محسوس کی، پوچھا کون؟ تو ایک مرتبہ آنے والے صحابی نے ہاتھوں کو جوڑا، میں ہوں نافع بن ہلال. کہا کہ کیسے آئے ہو؟ ہر نافع بن ہلال بجلی ہاتھوں کو جوڑے کہتے، آقا میں آپ کے ساتھ اس لیے آ گیا ہوں کہ آپ اکیلے جا رہے، کہیں کوئی حادثہ نہ ہو جائے، میں نے اجازت اس لیے نہیں لی کہ آپ منع کر دیں گے اکیلے نہ چلے جائے. امام نے اپنا ہاتھ بڑھا دیا، نافع اگر آ گئے ہو تو آؤ چلو میں تمہیں مقتل کی زمین پہچنوائے دیتا ہوں، اجرکم علی اللہ. نافع بن ہلال کو لے کے حسین گئے. راوی کہتا ہے ایک جگہ پر بیٹھ گئے، کہا نافع دیکھو یہ وہ جگہ ہے جہاں میرے بچپن کا دوست ابھی مارا جائے گا، اس کے برابر میں یہ جگہ جہاں سعید شہید ہوں گے، دیکھو وہاں حر ابن یزید ریاحی کی لاش گرے گی، وہاں حر کا بیٹا تڑپے گا، اور ہلال نافع بن ہلال دیکھو وہ وہاں میرے دو بھانجے انہوں محمد مارے جائیں گے، اور دیکھو وہ جو مقتل نظر آ رہا ہے وہاں قاسم گھوڑے کی ٹاپوں سے پامال ہو جائیں گے، اور ہلال نافع بن ہلال دیکھو یہ وہ جگہ جہاں میرا بیٹا علی اکبر ایڑیا رگڑ کے شہید ہو جائے گا. ایک مرتبہ روتے رہے نافع، امام آگے بڑھے، ایک بلندی پہ پہنچے، کہا کہ نافع یہ وہ بلندی ہے جہاں میرے 6 مہینے کا بیٹا علی اصغر تیر کھا کے مارا جائے گا. نافع امام کاری قریب ہی ایک جگہ نشے میں اتر گئے اور بیٹھے. جناب نافع کہتے ہیں وہ جگہ بڑی شفاف تھی، صاف تھی. حسین کہتے ہیں دیکھو نافع یہی وہ جگہ ہے جہاں میں آخری سجدہ کروں گا، یہاں میں گھوڑے سے گروں گا، میرا لاشا تیروں پر رکے گا، شمر کا خندر چلے گا، یہی تمہارا امام شہید ہوگا. جو امام بتا رہے ہیں تو نافع کبھی دائیں طرف دیکھتے ہیں، کبھی بائیں طرف دیکھتے ہیں. امام نے کہا نافع میں مقتل پہچنوا رہا ہوں. ارے تم دیکھتے نہیں ہو میری طرف، سنتے نہیں ہو میری بات. نافع نے کہا مولا میں کیا کروں، کسی بھی گرونے کی آواز آ رہی ہے. حسین نے کہا نافع ارے یہ میری ماں فاطمہ ہے جو کربلا میں میرے مقتل کو صاف کرنے مجھ سے پہلے آ گئی، لیجئے سبو نمودار ہوئی. سارے شہداء چلے گئے، آخر میں حسین ہاتھوں پر لیے ہوئے علی اصغر کو پہنچے. ارے ظالم ہو، اس کی ماں کا خون خشک ہو چکا ہے، اگر ہو سکے تو اسے تھوڑا سا پانی پلا دو. راوی کہتا جب آ رہے تھے تو جناب عمر رباب نے ہاتھوں پر باپ کے دیا، لیکن ہوتا یہ کہ جب گھر سے بچہ باہر آتا ہے تو ماں اس کے چہرے کو پانی سے دھو دیتی ہے، بالوں میں کنگھی کر دیتی ہے، لیکن رباب کے پاس پانی نہیں تھا، اپنے دامن سے پل اپنے جو ہے آنچل سے صاف کیا چہرے کو اور بالوں میں ہاتھوں سے کنگھی کیا، کمر میں چھوٹا سا پٹکا باندھ کے حسین کے حوالے کیا. جب مولا چلنے لگے تو رباب نے کہا آقا رک جائیے، مجھے کچھ علی اصغر سے کہنا ہے. کانوں کے قریب منہ لے گئی، کچھ کہا، اور جب چلنے لگے تو کہا مولا دھوپ بڑی تیز ہے، علی اصغر پہ اپنی ابا کا دامن ڈال لو. حسین نے ابا کا دامن ڈالا. جب ایک مرتبہ امام علی مقام نے پوچھا اور رباب کیا کہا ہے علی اصغر کے کان میں،
کہ میں نے کہا میرے لال دیکھو کوئی مصیبت آئے تو رونا نہیں بلکہ مسکرا دینا، اس لیے کہ اگر تم رو گے تو لوگ کہیں گے حسین کا بچہ کبھی نہ روتا، یہ ماں کے دودھ کی کمی تھی کہ اصغر روئے ہیں، یہی وجہ ہے کہ حسین نے جب پانی طلب کیا ظالموں نے پانی نہیں دیا۔ امام نے فرمایا علی نے تمہاری پیاس کا یقین نہیں ہے، ذرا اپنی پیاس کا اظہار کر دو۔ آپ کو پتا ہے روایت میں جو جملہ ہے اس کے معنی یہ ہے کہ علی اصغر اس زمانے میں جب پیاس کا علم تھا مچھلی کی تیسری سٹیج میں تھے، تیسری سٹیج کا مطلب یہ ہوتا ہے پہلی سٹیج میں جب پانی سے مچھلی نکلتی ہے تو تڑپتی ہے، کچھ دیر کے بعد دوسری سٹیج میں جب آتی ہے تو تڑپ نہیں پاتی پلٹتی ہے ادھر سے ادھر پلٹتی ہے، لیکن جب آخری سٹیج ہوتی ہے تو نہ تڑپتی ہے نہ پلٹتی ہے، بس خالی منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے۔ علی اصغر اسی تیسری سٹیج میں تھے، اپنا منہ پیاس کی وجہ سے بند کرتے تھے، ظالموں ارے میں واقعی پیاسا ہوں۔ ابھی اصغر نے یہ کہا ہی تھا کہ ایک مرتبہ آواز آئی اینا اینا ہر بلا اکتا کلام الحسین ہر بلا نے تیر چلے کمان میں چھوڑا، پھینکا لیکن گر گیا، دوسرا تیر چلایا مگر گر گیا۔ ساتھی نے پوچھا یہ تیر کیوں نہیں چل رہا ہے، ارے کہا میرے قریب آ جو میں دیکھ رہا ہے۔ ارے کہا کیا دیکھ رہے ہو؟ کہا جیسے ہی تیر چلانا چاہتا ہوں تو ایک بچی اپنے سر پر قرآن رکھے ہوئے نکل آتی ہے، ارے ظالم میرا بھائی بے گناہ ہے، دوست نے ارملا کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھا تین بال کا تیر چلا اصغر کی گردن پر لگا، فن قلب السبی علی ید الامام، حسین نے اپنے بچے کے تیر کو نکالا خون کو چہرے پہ ملا، روتے ہوئے مقتل سے چلے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دروازے پہ آواز رباب اپنی امانت لے لے، سکینہ جلدی سے نکل آئی، بابا ارے میرے لیے پانی نہ لائے، حسین نے دامن ابا کو اٹھا، سکینہ نے سر پیٹ لیا، اماں ارے میرا بھائی مارا گیا، کچھ نہ کہا ایک جملہ کہا، یا بنیا اب مثلوں کا یونہار، اے میرے لال کہتے ہیں جیسے بچے بھی نہر کیے جاتے، الہی بحق الزہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا، پروردگار چہردہ معصومین حسن امام زمانہ کا واسطہ ہمارے اس مختصر سے عزا کو قبول فرما، الہی حاضرین و ناظرین کی دلی تمناؤں کو پورا فرما، الہی آمین۔ میرے مالک بالخصوص تیری بارگاہ میں ہم ملتمس ہیں اور بہت شکریہ کے ساتھ اس ہدایت کی جو ٹیم ہے ان کے شکریہ کے ساتھ انہوں نے ہمیں یاد کیا، موقع دیا، بہت شکر گزار ہیں، ان کے لیے دعا گو ہیں۔ بالخصوص اس ٹیم میں جو ہمارے زیدی صاحب ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے زین بھائی ہیں، اور بھی جو ہیں اینکرس ہیں، مولانا ہیں جو اس کے بالخصوص روح رواں ہیں، اور علماء کرام، ان سب کے لیے ہم دعا گو ہیں، پروردگار ان کو طول عمر اور توفیقات میں اضافہ فرما۔ جو لوگ دام درم سخن قدم میں اس سلسلے کو آگے بڑھانے میں اس ہدایت ٹی وی کا تعاون کرتے ہیں ان کی توفیقات میں اضافہ فرما، جن لوگوں نے ان مجالس کے لیے بالخصوص آج کی مجلس کے لیے جس نے اسپانسر کیا ہے، عرفان بھائی، ملازم بھائی اور ان کے تمام لواحقین اور رشتہ دار، ان کے توفیقات میں اضافہ فرما، ان کے مرحومین اور ہم سب کے مرحومین پر رحمت نازل فرما۔ میرے مالک آج کی اس مجلس کو اور تمام ہماری محنتوں کو امام زمانہ جل اللہ تعالی فرج و شریف کے حوالے سے، ان کے تصدق سے شرف قبولیت عنایت فرما، بی بی زہرا کے رومال میں ہمارے آنسوؤں کو جگہ عنایت فرما، دنیا میں زارت حسین آخرت میں شفاعت حسین نصیب فرما، جہاں جہاں فرش عزا کے بچھانے والے ہیں فرش عزا کو رونق بخشنے والے ہیں، فرش عزا میں محنت کرنے والے ہیں، حصہ لینے والے ہیں، ان سب کو تمام بلائے زمینی آسمانی دنیاوی اخروی سے محفوظ فرما، جو دشمنان عزا ہیں اگر لائق ہدایت تو ہدایت دے، ورنہ ان سب کو نیست و نابود فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ گزارش ہے ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ سورہ قل ھو اللہ کی تلاوت فرما کر حاجی ملازم حسین صاحب کے تمام مرحومین مومن و مومنات اور تمام شہداء ملت جعفریہ
کے مرحومین جو شہدا ہیں اور تمام مرحومین جن کا کوئی وارث دنیا میں موجود نہیں ہے ان کی ارواح کو اپنے مرحومین ناظرین جو دیکھ رہے ہیں ان کے تمام مرحومین، سامعین جو سن رہے ہیں ان کے تمام مرحومین، اور ہم سب کے تمام مرحومین کی روحوں کو اصال ثواب فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اللهم صل على محمد وآل محمد واجل فرجهم. بین کرتی تھی ماں لوٹ آ بے زبان، شام غم آ گئی، آ گئی، رہ گئے تم کہاں، ہائے میں لٹ گئی آ کے پردیس میں، نیند آئی تمہیں موت کے بھیس میں، دیکھ مقتل میں ہے تیرگی کس قدر، مقتل میں ہے تیرگی کس قدر، ڈر نہ جانا کہیں میرے نور نظر، جانا کہیں میرے نور نظر، رہ گئے سب جہاں، کب سے ہوں منتظر تھام خیمے قدر، کتنا ویران ہے بن تیرے میرا گھر، سیاں
شب کی ہوں مہمان بس میری جان، ایک نشانی تھا جھولا وہ اب جل چکا، کچھ نہیں رہ گیا تیرے غم کے سوا، جب تیری یادیں لیے سوالوں پہ سغرا کے مر جاؤں گی، جب وہ پوچھے گی لوٹ لا۔